الرحیم، السلام علیکم۔ آپ دیکھ رہے ہیں پنڈی پوائنٹ اور مجھے کہتے ہیں طاہر خان۔ ویورس، ہمارا پاکستان بہت خوبصورت ہے اور ہمارے پاکستان کی ثقافت اس سے بھی زیادہ کہیں خوبصورت ہے۔ ثقافت کے کچھ رنگ بکھیرے گئے ہیں لوک ورثہ شکر پڑیا میں، تو آئیے آپ کو دکھاتے ہیں ثقافت کے کچھ رنگ اور انجوائے کراتے ہیں۔ جی ویورز، یہاں اسٹال پہ چلتے چلتے ہمیں ایک خاتون نظر آئیں جو کچھ یہاں سے پرچیزنگ کر رہی تھی، تو آئیے ان سے پوچھتے ہیں کہ انہوں نے یہاں ثقافت کے رنگ دیکھے اور کیا کیا انہوں نے پرچیز کیا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، کیسی ہیں آپ؟ جی میں بالکل ٹھیک ٹھاک۔ اچھا یہ بتائیے، میں دیکھ رہا تھا آپ کافی دیر اسٹالس پہ کھڑی تھیں، کچھ چیزیں خرید رہی تھیں، تو کیسا لگا ثقافت کی چیزیں یا ثقافت کے رنگ کیسے لگے آپ کو اور کیا کیا آپ نے خریدا؟ بہت زبردست یہاں شاپس ہیں، پورے ملک کی یہاں ثقافت، ڈفرینٹ کلچر سے ڈفرینٹ پروڈکٹس یہاں اویلیبل ہیں۔ ہم نے یہاں شالس خریدی ہیں کشمیری کڑھائی والی، اور ٹیبل میٹس خریدے ہیں، اور بھی کافی چیزیں، کوٹی خریدی ہے میں نے ایک بلوچی، اور اس طرح کی ہم نے اجرک کی شالس خریدی ہیں، اور بہت مزہ آ رہا ہے۔ اور اسپیشلی یہاں جو ڈانس شوز ہیں، میوزیکل شوز ہیں، ان سے بہت لطف اندوز ہو رہے ہیں ہم لوگ۔ اچھا خواتین تو نا جولری کی اور کپڑوں کی اور جو جوتے ہوتے ہیں ان کی دل دادا ہوتی ہیں، تو آپ نے کچھ ایسا نہیں خریدا اپنے لیے؟ نہیں، میں نے جولری میں زیادہ نہیں خریدا، میرا زیادہ شوق ہوتا ہے کوٹیاں مرر کے ورک والی، یا پھر شالس زیادہ مجھے شوق ہے۔ امبرائڈری بھی یہاں کافی زبردست آئی ہے، بلکہ میں نے یہ بریسلیٹ خریدا ہے، ریئل اسٹون کا ٹائیگر ہے، یہ اسٹون ہے، اس کے بھی کافی اچھے اسٹالس یہاں موجود ہیں، اس میں ریئل اسٹون بکھ رہے ہیں، تو بریسلیٹ میں نے لیا ہے یہاں۔ تو آج آپ نے یہاں پر جو کچھ دیکھا یا خریدا، اس حوالے سے آپ کیا کہیں گی، آپ کے جو دیکھنے والے لوگ ہیں ان کو کیا کہیں گی؟ میں یہ کہوں گی کہ اس طرح کے جو میلے ہیں ان میں لوگوں کو لازمی آنا چاہیے، اپنی فیملیز کو لانا چاہیے، اور اس طرح کے میلے ہوتے رہنے چاہیے۔ سال میں یہ میلہ ایک دفعہ ہوتا ہے، میں تو کہتی ہوں بار بار ہونا چاہیے، کیونکہ اس طرح ہمارے کلچر ریفریش ہوتا رہتا ہے، ہماری جو یوتھ ہے، ہماری جنریشن جو اگلی ہے، ان لوگوں کو انٹروڈیوس ہوتا ہے، وہ لوگ دوبارہ دیکھتے ہیں کہ ہمارا ٹریڈیشن کون سا ہے، کلچر ہمارا کون سا ہے، اور اس طرح بہت اچھا لگتا ہے، انفارمیشن میں بھی اضافہ ہوتا ہے، اور انٹرٹینمنٹ کے پرپز سے بھی بہت اچھا ہے۔ جی جی ویری، آپ نے بڑی خوبصورت بات کی کہ کلچر کے ریوائول کے لیے چیزیں ایسی ہونی چاہیے، اور اسی خوبصورت بات کے ساتھ ہم آپ کو کہیں گے تھینک یو سو مچ۔ تھینک یو سو مچ، تھینک یو۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، کیا نام ہے آپ کا؟ بھائی وقار محبوب۔ وقار بھائی، یہاں پر آپ آئے، اس لوک میلہ میں ثقافت دیکھی، ثقافت کے رنگ دیکھے، کیسا لگا آپ کو؟ یار ادھر مجھے بہت اچھا لگا، میں بہت نئی نئی چیزیں دیکھنے کو ملی، میں مطلب بہت، یہ ادھر براس کی چیزیں لگی ہوئی ہیں، یہ لگے، میں فیملی کے ساتھ آیا ہوں یہاں پہ، پرس وغیرہ، ہر چیز، شالیں وغیرہ، بڑی اچھی اچھی یہاں پہ چیزیں لگی ہوئی ہیں، ڈریسز لگے ہوئے ہیں، میری فیملی نے بڑا انجوائے کیا اس چیز کو، وہ کہتے ہیں یہ ایسی چیزیں بھی یہاں پہ ملتی ہیں، تو وہ دیکھنے کو بہت اچھا لگ رہا ہے یہاں پہ۔ اچھا فیملی تو انجوائے کر رہی ہے، تو آپ نے انجوائے کیا، اپنے لیے کچھ لیا کہ نہیں لیا؟ یار میں تو ابھی تک، مجھے بھی سمجھ نہیں آ رہی اپنے لیے کیا لوں گی، ایک سے ایک چیز اچھی لگتی ہے یہاں پہ مجھے، جو چیز دیکھتا ہوں دل کرتا ہے لے لوں، لیکن اب پھر مطلب ہر چیز تو نہیں لی جا سکتی، لیکن فیملی نے کافی زیادہ شاپنگ کر رہی ہے، وہ کر رہی ہے لگی ہوئی یہاں پہ۔ صحیح ہے، تو ریٹ کیسے ہیں یہاں کے، آپ کو کیا لگتا ہے، یہ کم ہیں یا مناسب ہیں یا زیادہ ہیں؟ یار ریٹ اس کے، ان چیزوں کے لحاظ سے اگر دیکھا جائے تو ریٹ تو کافی میرے خیال سے کم ہیں، لیکن اگر عام بندے کے حساب سے دیکھا جائے تو میرے خیال سے کچھ تھوڑے سے زیادہ ہیں ریٹ ان کے، کیونکہ زیادہ تر ڈیکوریشن چیزیں ادھر رکھی ہوئی ہیں، اس حساب سے یہاں پہ چیزیں پڑی ہوئی ہیں۔ تو آپ کا کون سے علاقے سے تعلق ہے پاکستان کے؟ یار میں گجر خان سے ہوں۔ اچھا تو آپ، اس خطہ پٹوار کی کوئی ثقافت ہے یہاں پر؟ خطہ پٹوار کی وہاں پہ لگے ہوئے ہیں، کپڑے لگے ہوئے ہیں تھوڑے سے، میں نے وہ دیکھے ہیں، وہ اس میں لگے ہوئے ہیں، پرس وغیرہ کچھ تھوڑے سے پڑے ہوئے تھے وہاں پہ، وہ دیکھے میں نے۔ صحیح ہے، چلیں ٹھیک ہے، تھینک یو سو مچ۔ اوکے بھائی، اللہ حافظ۔ تھینک یو۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، کیسی ہیں آپ؟ جی شکر ہے اللہ کا۔ ٹھیک۔ اچھا اب یہاں میلے میں آئیں، کیا کیا خریدا آپ نے؟ میں نے یہاں سے شال لی ہے، اور ڈائننگ ٹیبل کے لیے کپڑا لیا ہے، رنر لیا ہے، اور میں یاد کرتی ہوں کہ اکسی مفتی جو ہیں، یہ ان کی بہت بڑی، ہمارے لیے ایک بہت بڑا گفٹ ہے، یہ بہت محنت کی ہے انہوں نے، اور ہمارے پاکستان کا ورثہ جو ہے اس کو انہوں نے محفوظ کیا ہے، لوک ورثہ،
جی تو ہم ان کے بڑے مشہور ہیں، ان کا نام یاد رکھنا چاہیے اور انہیں اس طرح کے فنکشن میں بلانا بھی چاہیے ایز اے چیف۔ بالکل ٹھیک ہے جی، اور یہ بہت اچھا ہے، بہت رونق لگی ہوئی ہے، ہمیں بڑا اچھا لگتا ہے اور جتنے بھی لوگ آئے ہیں بہت خوش ہیں۔ تو ایسے میلے بار بار ہونے چاہیے تاکہ ہم پاکستان کے لوگ ایک دوسرے کی ثقافت سے محظوظ ہو سکیں، اور بہت اچھا لگتا ہے یہاں آ کے، مختلف کھانے ہیں، مختلف لباس ہیں، میوزک ہے، مجھے بہت اچھا لگا۔ تھینک یو سو مچ، تھینک یو ویری مچ۔ وعلیکم السلام، کیا نام ہے آپ کا؟ حافظ الصمد۔ اچھا صمد، یہ بتاؤ میلے میں آئے، یہاں پر پاکستان کی ثقافت دیکھی، کیسا لگ رہا ہے؟ بہت اچھا محسوس ہو رہا ہے، بہت اچھا۔ تو بیسیکلی آپ کہاں سے ہو؟ بیسیکلی ڈی جی خان سے ہوں۔ تو یہاں پر ڈی جی خان کی ثقافت کے حوالے سے کچھ ملا آپ کو؟ ہاں بہت کچھ ملا ادھر ڈی جی خان کے۔ تو اس سے پہلے کبھی آپ کو اپنی ثقافت کے اتنے رنگ پتہ تھے؟ نہیں نہیں، پہلے پتہ ہی نہیں تھا مجھے اسی طرح کے۔ تو کیا کیا دیکھا یہاں پر، کیا اچھا لگا آپ کو؟ بہت کچھ، سب کچھ اچھا لگا، ادھر پنجابی، بلوچی، سب کچھ۔ ٹھیک ہے، تھینک یو سو مچ۔ تھینک یو سر۔ ویورز، میرے ساتھ موجود ہیں یہاں پر پونم چند صاحب، جو تھرپارکر سندھ سے آئے ہوئے اور یہاں پر اسٹال لگائے ہیں، انہوں نے اپنی ثقافت، سندھ کی ثقافت کے کچھ کپڑے انہوں نے یہاں پر لگائے ہوئے ہیں، کچھ شالز وغیرہ ہیں چیزیں، تو آئیے ان سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، کیسے ہیں آپ؟ خیریت، اللہ کا شکر ہے۔ اچھا آپ تھرپارکر سے آئے ہیں؟ تھرپارکر مٹھی کے ساتھ ہمارا گاؤں ہے چلار، وہاں سے ہم آئے ہیں، اور تقریباً 87 سے میرا والد صاحب آتا تھا، 2000 کے بعد ہم خود آتے ہیں اور یہ چیزیں ہاتھ سے خود بناتے بھی، آرٹیزن بھی ہے، اور ابھی یہ میلے میں ہم نے اسٹال لگایا ہوا ہے اور چل رہے ہیں۔ تو کیسا رسپانس مل رہا ہے آپ کو لوگوں کی طرف سے؟ بس شکر ہے اللہ کا، جو نا جو ہمیں لکھا ہے وہ مل رہا ہے، آتے ہیں لوگ، پبلک آ رہی ہے، تو جو نا خریداری بھی ہو رہی ہے، ایسے نہیں ہے، خریداری بھی ہے، لیکن جو نا خریداری کے حساب سے جو لوگوں میں پرچیز پاور کا مسئلہ ہے، کیا ہے، پر اتنی نہیں ہے، پوچھنے والے زیادہ ہیں، لینے والے کم ہیں۔ اس کی کیا وجہ ہے، آپ نے قیمتیں کچھ زیادہ رکھی ہیں؟ کوئی قیمت زیادہ نہیں، ہم نے جو نا چیز ایک ہینڈ میڈ ہے، ایک بندہ یا ایک لیڈیز ہمارے تھرپارکر میں مہینے میں یا 15 دن میں ایک دوپٹہ بنائے گی، اس کا کپڑا، اس کا مٹیریل، جو ہینڈ میڈ کڑھائی کا جو شیشہ آیا ہے، اور وہ دوپٹہ ہم 1000 روپے کا بیچتے ہیں، جو 15 دن میں بنتا ہے۔ 15 دن میں جو آپ کے بندے ہیں یا کوئی بھی بندہ یہاں، 15 دن کی جو نا مہینے کی تنخواہ کتنی ہے، تو 1000 روپے کا ایک دوپٹہ ہے، 1000 روپے کی ایک شرٹ بیچ رہے ہیں، تو مہنگا کوئی چیز نہیں ہے، اتنا مہنگا ہم نہیں بیچ رہے، بالکل جو ہمیں جو نا 25-50 بچتا ہے، تو یہاں کے لوگ یہ چیزیں ہینڈ میڈ لے جائیں، اچھا ہے، جو چیزیں بکنی چاہیے۔ تو آپ یہ جو چیزیں بنواتے ہیں، کپڑا ہو گیا، دھاگا، باقی جو لوازمات ہوتی ہے، اپنے دیتے ہیں یا وہیں سے خرید، بنا بنایا خریدتے ہیں؟ بنا بنایا نہیں خریدتے، ہم اپنا کپڑا جو نا لیتے ہیں، پھر دھاگا لیتے ہیں، پھر گاؤں گوٹھوں میں دیتے ہیں، سب کو بنواتے ہیں، ساری چیزیں جو نا ہم خود، پہلے تو خود بناتے تھے، ابھی جو نا جیسے لوگوں کو جو نا ادھر بے روزگاری زیادہ ہے، تو ان کو یہ چیزیں دیتے ہیں بنانے کے لیے، گاؤں گوٹھوں میں سارا سب میں دیتے ہیں، ایسے نہیں، بہت لوگ ہیں، صرف ہم نہیں ہیں، بہت بندے ایسے ہیں۔ صحیح، تو اتنی دور سے آپ یہاں پر آئے، اسٹال لگایا آپ نے، تو کیا کہیں گے دیکھنے والوں کو، یا جو آپ کے علاقے کے لوگ ہیں یا یہاں کے لوگ، ان کو کیا کہنا چاہیں گے؟ لوگوں کا یہ شکریہ ہے، ہمارے تھرپارکر کے علاقے میں لوگ بے روزگار ہیں اور جو نا ادھر غربت زیادہ ہے، اور یہ لوگ جو یہ لے رہے ہیں، ان کا یہ شکریہ ہے کہ ہماری ہینڈ میڈ چیزوں کو، یہ پاکستان کی عوام کلچر کو جو نا اور زیادہ ابھی بڑھا رہی ہے، جیسے یہ چیزیں ہم ادھر مارکیٹ میں چلا رہے ہیں تو یہ لوگ لے رہے ہیں، بہت لے رہے ہیں، اور یہ چیزیں اسی طرح ہونا چاہیے، میلے اور ایونٹ جو نا، اس میں یہ لوگوں کا بھی فائدہ ہے اور ہمارے غریب لوگوں کا، تھرپارکر کا، ادھر کا بھی فائدہ ہے۔ اچھا یہ بتائیے، یہ جو اسٹال آپ نے یہاں پر لگایا ہے، آپ کو جگہ دی ہوئی ہے، اس کا کوئی رینٹ وغیرہ یا فری میں دی؟ نہیں نہیں، یہ گورنمنٹ کی طرف سے لوکپور صاحب میلے والے جو ہے نا، یہ میلے کے لیے دیتے ہیں، تو اس کا رینٹ کوئی، ہمیں رینٹ کوئی نہیں ہے۔ اچھا یعنی آپ کو فری آف کاسٹ دیا؟ فری آف کاسٹ، ہم جو نا کلچر سندھ گورنمنٹ کی طرف سے ہمیں فری کا جو نا بلاتے ہیں، تو ہمیں رہائش، ہوٹل ہے، سب کچھ فری کی ملی ہوئی ہے، ایسی بات نہیں، کرایہ۔ ٹھیک ہے، تھینک یو سو مچ۔ تھینک یو، شکریہ۔
میرے ساتھ موجود ہیں یہاں پر ایک آرٹسٹ جو کہ پینٹنگ بنا رہے ہیں، تو آئیے ان سے بات کرتے ہیں پینٹنگ کے حوالے سے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام ہے آپ کا؟ محمود علی. محمود صاحب کب سے بنا رہے ہیں پینٹنگ؟ جی کافی عرصہ ہو گیا، تقریباً 22-23 سال ہو گئے جب سے میں کام کر رہا ہوں. یہ آپ نے یہ پراپر کسی سیکھا؟ آپ کے کوئی استاد تھے؟ جی میرے استاد تھے خیر احمد خیری صاحب تھے، صدر میں ایک اسٹوڈیو تھا. پھر میں نے پنڈی آرٹ کونسل سے بھی شارٹ کورس کیا ہے، اور پنڈی این سی اے سے ایک کورس میں نے کیا ہوا ہے. اس کے علاوہ اپنا ایکسپیرینس ہے، کافی ٹائم سے کام کر رہا ہوں میں اس میں. تو کیسا رسپانس ملتا ہے آپ کو؟ بہت اچھا ہے ماشاء اللہ، یہاں پر تو بہت اچھا ہے. اسلام آباد میں یہاں پر وزٹر آتے ہیں، میوزیم ہے یہاں پر جیسے لوگ ورثہ میں، تو اس کی وجہ سے کافی اچھا رسپانس ملتا ہے. کافی لوگ پورے پاکستان سے بلکہ باہر سے بھی یہاں پر آتے ہیں، اور وہ اپنی پینٹنگز یہاں سے خریدتے ہیں، اور اپنی مرضی سے بھی کچھ پینٹنگ وغیرہ جو بھی ہوں وہ بنواتے ہیں ہم سے. صحیح. تو جب آپ کوئی چیز بنانے بیٹھتے ہیں اس کو پہلے سوچتے ہیں یا اچانک سے آپ کے مائنڈ میں آتی ہے اور آپ بنا لیتے ہیں؟ نہیں، وہ اگر کچھ ایسا کرنا ہو کچھ کریٹو وہ بھی کریٹ کرتے ہیں، لیکن یہ کہ پہلے سے ایک مائنڈ بنا ہوتا ہے کہ ابھی یہ اسکیچ ہے، ابھی یہ والی پینٹنگ کرنی ہے، تو ہم اس طرح سے بناتے ہیں اس کو. اچھا، ڈائریکٹلی رنگوں سے ہی کھیلتے ہیں یا کہ پینسل سے بھی کھیلنا پڑتا ہے کاغذ کے پاس؟ ابھی تو کافی ایکسپیرینس ہے کہ ڈائریکٹ برش سے جو ہے نا وہ پینٹ کر لیتے ہیں، ابھی نا اس کی اتنی ضرورت نہیں پڑتی، ابھی کر لیتے ہیں، اتنا ایکسپیرینس ہے کہ ہم کر لیتے ہیں اس کو. تو یہ آپ کیا بنا رہے تھے، تھوڑا سا کے حوالے سے بتائیں. اچھا، تو کون سے کلر یوز کر رہے ہیں اس میں؟ اس میں میں نے ایکریلک کلر یوز کیے ہیں اس کو نا. جی یہ کیا ہوتے ہیں، آئل بیس ہوتے ہیں واٹر بیس ہوتے ہیں؟ یہ واٹر بیس ہے، ایکریلک جو ہے نا یہ واٹر بیس ہے، یہ کلر یہ اس میں پینٹ میں بنائی ہے یہ پینٹنگ. چلیے ٹھیک ہے، تھینک یو سو مچ، بہت شکریہ جی. ویورز میرے ساتھ یہاں موجود ہیں علی جتون، جن کی یہاں پر جیولری کی شاپ ہے، اور یہ ریئل سٹون وغیرہ کی جیولری بناتے ہیں اور سیل کرتے ہیں، تو آئیے ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی. اچھا علی، کیسے ہو آپ؟ الحمدللہ، کرم اللہ کا سر. یہ جو جیولری آپ نے رکھی ہوئی ہے کہاں سے بنواتے ہو، کس طرح بنواتے ہو؟ سر اس میں جو بیڈڈ جیولری ہے وہ تو ہم خود ڈیزائننگ کرتے ہیں، اور جو مطلب سلور کی جیولری ہے وہ ہم کاریگروں سے ڈیزائن کرواتے ہیں ڈفرینٹ ایریاز میں. تو کیونکہ یہ جیولری کافی انٹیک ہو چکی ہے، تو رسپانس کیسا ملتا ہے؟ رسپانس الحمدللہ اس ماہ میں تو اچھا گزرا ہے، یہ میلے کی وجہ سے بھی کافی اچھا رسپانس تھا. فارنرز کا رسپانس پچھلے 2 ماہ میں اچھا رہا ہے، اس سے پہلے کافی ڈاؤن تھا. اب جیسے جیسے امید بڑھ رہی ہے، شاید کچھ جو ہے نا تبدیلی آ رہی ہے، ویسے نئی تبدیلی آ رہی ہے، امید ہے کہ اب اچھا ہو جائے گا. چلے اچھا، تو کچھ دکھائیں گے چیزیں آپ جو آپ لوگوں نے بنائی ہوئی ہیں؟ ایک ہمارا بیڈڈ سیٹ ہے، یہ ہم نے خود ڈیزائن کیا ہوا ہے، اس میں یہ فیروزہ ہے، مدر آف پرلز ہے، اس کا استعمال کیا گیا، یہ ہم خود بناتے ہیں، خود ڈیزائن کرتے ہیں. اس کے علاوہ جو ہم بنواتے ہیں باہر سے وہ اس طرح کی رنگز ہوتی ہیں، بڑی یونیک قسم کی رنگز ہوتی ہیں. اس میں کون سا پتھر لگا ہوا ہے؟ یہ فیروزہ لگا ہوا ہے، اور اس میں یہ چاندی میں بنا ہوا ہے، اور یہ نمبر 1 والی جو چاندی ہے وہ یوز کی گئی ہے، اٹالین والی نہیں ہے. اور یہ عقیق ہے، بلیک عقیق، کالا عقیق جس کو کہتے ہیں، بڑا مشہور ہے، یہ ریئر ملتا ہے، لیکن اوریجنل جو ہوتا ہے وہ بڑا ریئر ملتا ہے، تو یہ بھی ہمارے پاس ہے، اس کی کلیکشن بھی. یہ اب جو یہ سٹون وغیرہ لگاتے ہو کہاں سے لے کے آتے ہو؟ یہ سر ڈفرینٹ ایریاز سے ہمیں لانے پڑتے ہیں، کچھ ہنزہ سے آتے ہیں، کچھ بلوچستان کے ایریاز سے لانے پڑتے ہیں، کچھ افغانستان سے آتے ہیں، تھرو مطلب سیلرز لاتے ہیں جو اس طرح آتے ہیں. چلیے ٹھیک ہے، تھینک یو سو مچ، موسٹ ویلکم.